أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین سب سے پہلے میں آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کرتا ہوں سامعین آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ الحاقہ کی 7 آیات کی مشق کریں گے ہم انشاءاللہ آپ کو لفظ بلفظ آیت بآیت اور آخر میں حدر کی صورت میں سکھائیں گے سامعین اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہے تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں آئیے سبق شروع کرتے ہیں سورۃ الحاقہ مکیہ یہ مکی صورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحاقۃ ما الحاقۃ اب اگر یہاں وقف کرتے ہیں تو اس کو یہ جو تا ہے یہ ہا بن جائے گی اس کو اس طرح پڑھیں گے الحاقۃ ما الحاقۃ لیکن یہاں ہم وقف نہیں کرنا چاہتے کیونکہ لام الف آیا ہوا ہے ہم اس کو ملا کے پڑھیں گے اور ملا کے پڑھتے وقت مد کا بھی خیال کریں گے اور اس مد کی وجہ سے ہا کو کھینچ کے پڑھیں گے الحاقۃ ما الحاقۃ وَمَا أَدْرَاكَ أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ كَذَّبَتْ ثمود كذبت ثمود وعاد دال کو میم کے ساتھ ملائیں گے وعادم پڑھیں گے نہ کہ وعادن وعادم بالقارعہ بالقارعہ وعاد بالقارعہ كذبت ثمود وعاد بالقارعہ فَأَمَّا میم مشدد ہے یہاں غنہ کریں گے فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ طاغیہ با کو طا کے ساتھ جوائن کریں گے طا کو کھینچیں گے بطاغیہ یہ تا وقف کی وجہ سے ہا بن جائے گی اب آئیے اس آیت کو ملا کے پڑھتے ہیں فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا
بريح صر صار صر صار عاتية عاتية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها راك قرقنية سخرها عليهم سخرها عليهم سبع ليال. اب لام کو واو کے ساتھ جوائن کریں گے. ليال وثمانية أيام وثمانية أيام حسوما. یہاں نون تنوین ہے لیکن غنہ نہیں کریں گے کیونکہ آگے حروف حلقی میں سے حا آیا ہوا ہے, اس وجہ سے یہاں نون تنوین کے اوپر غنہ نہیں ہوگا. ایام حسوما فتر القوم فیہا صرعا فَتَرَى الْقَوْمَ فِيهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. آئیے آپ ان تمام آیات کی حاضر کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ کذبت ثمود وعاد بالقارعہ فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. صدق الله العظيم.